إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب آپ نے اگر یہ لائٹ جلانی ہے نا تو سائڈ سے جلائیں مجھے سامنے نظر نہیں آتا میرے منہ پر آپ لگ مارتے ہیں سائڈ پر رکھ کر چلائیں ہر قسم کی حمد و ثنا کبریائی بزرگی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو اکیلا بے مثل اور بے مثال ہے الصمد ہے بڑا بے نیاز تعریفیں اس بادشاہ کی جو چاہتا ہے اسے اپنی مخلوق میں سے کسی پیر فقیر درویش ولی علی نبی حتیٰ کہ امام الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام سے بھی مشورے کی ضرورت نہیں تعریفیں اس بادشاہ کی جس نے یہ آسمان بنایا جہان سجایا انسان بنائے سورج اور چاند کو روشنی عطا فرمائی تعریفیں اس بادشاہ کی جس نے در یتیم کو اٹھا کر امام الانبیاء بنا دیا کمال کا بادشاہ ہے بغیر ماں باپ کے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور خلقت بیدی اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا
کمال کا بادشاہ ہے، ملک الناس، الہ الناس، جو لوگوں کا رب، مشکل کشا ہے، ملک کمال کا شہنشاہ ہے کہ بغیر ماں کے حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا، اور کمال ہے بغیر باپ کے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ تعریفیں اس بادشاہ کی، جب قوم نے کہا یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیہ، اے ہارون کی بہن، تیرا خاندان تو بڑا اونچا تھا، کمال ہے اس بادشاہ کی۔ فاشارت الی قال انی عبد اللہ، کہ بچے کو زبان دے کر عیسیٰ علیہ السلام سے کہلوا کر کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، رب نے مجھے کتاب بھی دے دی ہے اور تمہارا نبی بھی بنا دیا۔ ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو امام الانبیاء ہیں، جنہوں نے قدم قدم پر اس امت کی رہنمائی فرمائی ہے۔ اور ہمیں وہ کلام عطا فرمایا ہے، احسن الکلام کلام اللہ، دنیا میں کسی عالم کی کتاب، کسی فقیہ کی کتاب، کسی محدث کی کتاب، یاد رکھیے گا، ہمیں جو رب نے قرآن دیا ہے، دنیا کی کوئی کتاب اس کلام اللہ کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ یہ قرآن ہر گھر کی زینت ہے، غریب ہو، امیر ہو، فقیر ہو، بادشاہ ہو، امام ہو، مقتدا ہو، مقتدی ہو، ہر گھر کی زینت، ہر مسلمان کے گھر میں ایک مقدس کتاب موجود ہے جسے ہم قرآن مجید کہتے ہیں۔ یہ قرآن مجید پڑھنے کے لیے آئی، پڑھانے کے لیے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے اس قرآن کو قرآن خانیوں کے لیے، ہم نے اس قرآن کو تعویذوں کے لیے، ہم نے اس قرآن کو بیٹی کا نکاح کرنے کے بعد اس کے سائے میں رخصتی کرنے کے لیے، ہم نے اس قرآن کو بیمار جانوروں کو سایہ دینے کے لیے، ہم نے اس قرآن کو پنچایتوں میں قسم اٹھانے کے لیے، قرآن تو اس لیے آیا تھا، انا انزلنا الیک الذکر لتبین للناس، قرآن تو اس لیے آیا تھا، وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الی انه لا الہ الا انا فاعبدون، نوح علیہ السلام سے لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جن انبیاء کا ذکر قرآن میں موجود ہے اور جن کا ذکر قرآن میں نہیں، سب کے بارے میں رب نے فرما دیا ہے،
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهِ کہ دنیا میں ہر نبی کی بعثت کا مقصد اللہ کے بندوں کو بندوں کی بندگی سے ہٹا کر رب کی بندگی کا پیغام دینا اہل ایمان جائیے اپنے گھروں میں سے قرآن کو کھولیے گا پھر اپنی زبان میں پڑھیے گا پھر اس امت کی اکثریت کا ان کے عقیدوں کا اس قرآن سے موازنہ کیجئے گا اور پھر سوچئے گا کہ یہ نبی کی امت کس راستے پر چل پڑی ہے امام الانبیاء جب مکہ میں دعوت توحید کا آغاز کرتے ہیں تو مکہ کا مشرک بھی مانتا ہے کہ اللہ آسمان کا خالق ہے زمین کا مالک ہے اسے اس بات پر اختلاف نہیں کہ چاند کو روشنی دینے والا اور سورج کو تپش دینے والا اللہ کی ذات ہے آخر ایک اختلاف کس بات پر ہے کہ کائنات کے اندر معبود برحق دو ہے چار ہے دس ہے ہزار ہے اللہ کے پیغمبر یہ پیغام دے رہے ہیں قولوا لا الہ الا اللہ کہ مشکل کشا حاجت روا اولاد دینے والا بگڑیاں بنانے والا کشتیوں کو کنارے پر لگانے والا عزت کا مالک ذلت کا مالک موت کا مالک حیات کا مالک نفع کا مالک نقصان کا مالک لا الہ الا اللہ الہکم الہ واحد الہ دو نہیں مشکل کشا دو نہیں ہے حاجت روا دس نہیں ہے اس پیغمبر کے جان کے دشمن جو مکہ کے باسی بنے تھے اس کی وجہ کیا تھی یہ امین تھے صادق تھے بچپنا وہاں پر گزارا جوانی وہاں پر گزاری اور چیلنج کر کے کہا فَقَدْ لَبِسْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِ میں نے زندگی کے 40 سال تم میں گزارے اور مکہ کے باسیوں بتلاؤ کبھی تم نے میری زبان سے جھوٹ سنا ہو سب نے بیک زبان ہو کر کہا تھا ہم نے جب بھی پایا صادق بھی پایا امین بھی پایا تو اعلان کیا تھا پھر مانو لا الہ الا اللہ کہ لات مشکل کشا نہیں الہ وہ ہے جو زمین کے نیچے نہیں آسمان پر مستوی ہوا کرتا یاد رکھیے گا آپ نماز کی دعوت دیں روزے کا پیغام دیں یتیموں کی کفالت کا پیغام دیں
غریبوں کے گھروں میں راشن کی تقسیم کا پیغام دیں. کسی کو کوئی اختلاف نہیں. اختلاف تب ہوگا جب آپ وہ دعوت وہ پیغام وہ مشن توحید وہ مشن انبیاء لے کر قوم کے سامنے کھڑے ہوں گے لا الہ الا اللہ کہ جس کو تم سجدہ کر رہے ہو یہ مر چکا ہے فوت ہو چکا ہے یہ سجدے کے قابل نہیں. سجدہ کسی قبر پر کسی زندہ کے قدموں میں نہیں. سجدہ اس کو ہوتا ہے جو اسمان پر ہے جو خالق ہے جس نے یہ مخلوق پیدا کی. پھر اختلاف اپنی دعوتوں کو اپنے جلسوں کو اور درسوں کو اپنے مدارس کے طلباء کو یہ سبق پڑھائیں جتنی چاہے دعوت دے لیں. اگر دنیا میں انقلاب چاہتے ہو تو طریقہ محمدی ہے کہ ان اپنی بستی کے باسیوں سے کہو رکوع اور قیام اس ذات کو ہوتا ہے جو بندوں کا خالق ہوا کرتا. پھر آپ کو گالیاں بھی پڑیں گی آپ کے چندے بھی بند ہوں گے آپ کے مدرسوں پر بھی آپ کے علماء پر بھی آپ کے مدرسین اور معلمین پر بھی زبان سے طعنے پڑیں گے. مت پرواہ کیجئے گا ان کی. اور میں کہا کرتا ہوں تم رزاق نہیں ہو تم جو چاہے کر لو. ہم جب ماں کے پیٹ کے اندر تھے تو ہمارے اس شہنشاہ نے ہمارا رزق لکھ دیا تھا. ہم ڈنکے کی چوٹ یہ اعلان کرتے ہیں علی وجہ البصیرت یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ مشکل کشار داتا اور دستگیر زمین کے اندر نہیں آسمان پر مستوی ہوا کرتا. یہی بات رب نے قرآن میں کہی ہے اجعل الآلہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب. ایک الہ وہی داتا وہی دستگیر وہی غوث اعظم وہی غریبوں کا وہی امیروں کا وہی نبیوں کا وہی فقیروں کا. ہاں ہاں ایک ہی ہے. جب کچھ نہیں تھا تمہارے یہ زندہ اور مردہ داتا اور دستگیر نہیں تھے. ہمارا وہ بادشاہ اور شہنشاہ تب بھی تھا اور جب کچھ نہیں ہوگا کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. ہمارا بادشاہ پھر بھی ہوگا. ہم اس کی عبادت کا پیغام دیتے ہیں یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم. عبادت کرو کس کی جس نے تمہیں پیدا کیا. ایمانداری سے بتلائیے جس کی قبر پر جا کر ہم سجدہ کر رہے ہیں. اپنی مشکلیں اس کے سامنے پیش کر رہے ہیں. اپنی مرادیں اس کے سامنے رکھ رہے ہیں. اس نے تمہارے جسم کا کون سا حصہ بنایا سوچئے گا ذرا. اس آنکھ کی پتلی کے اندر روشنی دینے والا کون ہے. اس کان کے اندر سماعت کی قوت رکھنے والا کون ہے.
اس زبان کو قوت گویائی دینے والا کون ہے؟ اس ہاتھ کو پکڑنے کی قوت دینے والا کون ہے؟ اس دھڑکتے ہوئے دل کو دھڑکانے والا کون ہے؟ جب مانتے ہو کہ سر کے بالوں سے لے کر پیر کے ناخن تک ایک ایک شے کا خالق صرف اللہ ہے تو یاد رکھنا پھر عبادت بھی صرف میرے رب کی. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس اجعل الالہ الہا واحدا. ہاں ایک الہ. کوئی نیا پیغام نہیں ہے, یہ نئی دعوت نہیں ہے. جب سے آسمان بنا ہے, زمین بنی ہے, چاند اور سورج موجود ہے, جن و انس موجود ہے, میرے رب کا اعلان یہی ہے کہ الہ صرف وہی ہے جو آسمان پر مستوی. ہم نے اپنے ہی جیسوں کو الہ بنا لیا. مکہ کے باسیوں نے یہی تو کہا تھا ان ھذا لشیء عجاب, بڑی عجیب شے کہ بارش بھی وہی برساتا ہے, آسمان سے قطرے بھی وہی نادل کرتا ہے, زمین سے سبزہ بھی وہی اگاتا ہے. جمادات نباتات حیوانات ہر شے کا خالق وہ ہے. اے تم سے تو یہ پہاڑ اچھے, یہ تمہارے گھر میں اور تمہارے رقبے میں لگے ہوئے یہ درخت اچھے جو کسی قبر کی پوجا پاٹ نہیں کرتے. سبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, زمین کے اندر آسمانوں کے اندر و ما بینہما, اس درمیانی خلا کے اندر جو شے بھی ہے اس رب کی تسبیح کر رہی. آپ زمیندار لوگ ہیں, ڈیرے دار لوگ ہیں, جانوروں کو پالنے والے لوگ ہیں, کسی نے بچڑے اور کسی نے بھینسے, کسی نے بکریاں. ایک سوال دے رہا ہوں, گھر جائیے گا کل کو, رات کو اور صبح اپنے جانور کو بھوکا اور پیاسا رکھ کر دیکھ, اور شام ہو جائے نہ پانی دینا نہ چارہ دینا, پھر دیکھنا کبھی کسی جانور نے دوسرے جانور سے, کبھی کسی بکری نے دوسری بکری سے, کبھی کسی گائے نے دوسری گائے سے سوال کر کے کہا ہو, اس سے مانگا ہو یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اور تجھے کریم رب سے کس نے دھوکے میں ڈال دیا ہے؟ جانور تیرا, گھر تیرا, کھرلی تیری, تیرا جانور تیرے ہوتے ہوئے دوسرے جانور سے مانگتا نہیں ہے, اور تو اپنے زندہ رب کے ہوتے ہوئے اس کی مری ہوئی مخلوق سے جا کر سوال کرتا ہے, حیا نہیں آتی؟ الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک. ہائے ہائے,
پوچھو ان سے جو اہلِ بیت کی پوجا پاٹ کرتے ہیں پوچھو ان سے سوال کرو ان سے جس سے تم مانگ رہے ہو پکار رہے ہو ایتونی بکتاب من قبل هذا او لاؤ کوئی کتاب کے اندر لکھا ہوا کہ مردہ سنتا ہے مردہ دیتا ہے مردہ آتا ہے جمعرات کو گھر میں ملاقات کرتا ہے ایتونی بکتاب من قبل هذا او اثارت من علم ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو تو رب کے قرآن سے دکھا محمد کی حدیث سے دکھا ایتونی بکتاب یہی سوال تو ہم سے کر کہ تم کہتے ہو یہ سنتے نہیں ہے تم کہتے ہو یہ دیکھتے نہیں ہے تم کہتے ہو یہ آتے نہیں ہے تم قرآن سے دکھاؤ تم کہتے ہو ان کو سجدہ لائق نہیں ہے تم کہتے ہو ان سے مانگنا جائز نہیں ہے تم قرآن سے دکھاؤ رب نے اپنے نبی کو کہا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ ہم نے ہر پیغمبر کو یہی وحی کی کہ عبادت صرف میری ہوگی بندوں کی بندہ ہو کر بندے کی عبادت کرتا ہے اپنے جیسے انسان کی وہ بھی مرے ہوئے کی قرآن تیرے گھر میں قرآن میرے گھر میں قرآن تیری مسجد میں قرآن میری مسجد میں قرآن تیرے عالم کے سینے میں قرآن میرے قاری کے سینے میں ایتونی بھی کتاب اللہ کی کتاب سے کوئی لا کر دکھا اللہ کی قسم تیرا مسلک قبول کر لوں گا قیامت تو آ سکتی ہے نہ رب کے قرآن سے نہ پیغمبر کے فرمان سے یہ نہیں دکھا سکتا کہ مردہ زندہ کی آئے خائے حاجتیں پوری کرتا قرآن پڑھا کر قرآن پڑھا کر یہی سوال مکہ کے باسیوں سے ہوا او لاؤ تمہارے پاس کوئی کتاب ہو کوئی علم کے آثار ہو تم جو کہتے ہو لات دیتا ہے منات سنتا ہے تم جو کہتے ہو ہماری اس کے آگے اس کی اس کے آگے لاؤ کوئی کتاب کوئی دلیل کیا جواب دیا تھا نتبع ما وجدنا علیہ آباءنا ابا جی یوں کرتے تھے ہم نے ابا جی کو ایسے کرتے ہوئے پایا ابا جی ختم دیتے تھے ابا جی نے مقبرے بنوائے تھے ابا جی نے چادریں چڑھائی تھی خاندان میں ایسا ہوتا تھا یہی تو ہم کہتے ہیں ہم سید ہیں ہم آلِ رسول ہیں ہمارے بڑے ایسے کرتے رہے اور یہی بات خلیل اللہ کو ان کے والد نے کہی تھی یا آباتی
بڑے پیار سے کہتے ابا جان لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. ابا جان جو نہ سن سکے نہ دیکھ سکے اس کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ یہی تو ہم کہتے ہیں جن کو قبر کے اندر بند کیا. ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. وہ ذرہ بھر بھی نہ تمہیں نفع دے سکتے نہ نقصان سے بچا سکتے. اوہ کائنات کے امام سیدوں کے سردار پوری اولاد آدم کا سردار وہ اپنی بیٹی کو کہہ رہا ہے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ لا اغنی عنك من اللہ شیئا. میں کل رب کے دربار میں تیرے ذرہ برابر بھی کام نہ آؤں گا. یہاں ہم کہتے ہیں پیر کا لڑ پھڑ ہم جانے اور خدا جانے. قوم کو برباد کر کر رکھ دیے. او اہل اسلام اس قرآن مقدس کو اپنی زبان میں پڑھ اور رات کی تاریکی میں رب کے سامنے ہاتھ اٹھا کر کے اللہ میرے سینے کو کھول دے اور مجھے بتلا دے. داتا جو مر جائے وہ ہوا کرتا ہے یا آسمان پر جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے؟ اپنی زبان پہ پڑھ انشاءاللہ اللہ شرک کی گندگی سے پاک کر دے گا. ہم سید ہیں ڈنکے کی چوٹ اعلان کرتے ہیں امام زین العابدین کی اولاد سے ہوں اور زیدی سے پہلے سید کی نسل ہی کوئی نہیں ہے. ہم زیدی سید ہیں اپنے نانے کا دین کا اعلان کر رہے ہیں کہ سن لو کل قیامت کے دن کوئی کسی کے کام نہ آئے گا. جب پیغمبر نے کہہ دیا اے میری بیٹی لخت جگر او مکہ کے باسیو او میری پھوپی صفیہ کل میں رب کے سامنے تمہیں نہ بچا سکوں گا تم کیسے کسی کو بچا سکتے ہو؟ لا اغنی عنکم من اللہ شیئا. اہل اسلام میری کسی سے لڑائی نہیں ہے اور یہ مسئلہ بھی واضح کر دوں سید ضرور ہوں ولا فخر فخر کی کوئی بات نہیں فخر کی کوئی بات نہیں. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اللہ کے ہاں وہ عزت والا ہے جس کا دل متقی. اپنے عقیدے کی اصلاح کیجیے. نماز روزہ زکات عمرہ حج یہ نیکیاں پہاڑ جیسی ہیں لیکن ان نیکیوں کی بنیاد اللہ کی توحید ہے. اگر توحید ٹھیک نہ ہوئی اگر عقیدے میں خلل ہوا مثلا زندہ کو چھوڑ کر مردے سے مانگتا رہا زندہ کو چھوڑ کر مردے سے سوال کرتا رہا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا
نہ دلیل قرآن سے لایا نہ نبی کی حدیث سے لایا. ان تتبعون الا الظن وان انتم الا تخرسون. اٹکل پچو لگاتا رہا. یاد رکھنا ان سارے اعمال و سمیت اٹھا کر اگر توحید ٹھیک نہ ہوئی جہنم کا ایندھن بنا دیا جاؤ گے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ. رب نے شرک والا گناہ معاف نہیں کرنا. رب کو یہ شراکت برداشت نہیں ہے, یہ حصے داری برداشت نہیں ہے. اور سمجھانے کے لیے کہتا ہوں یہ شراکت ہمیں بھی برداشت نہیں ہے. بیوی کہہ دے آپ کی محبت میں ایک اور مرد بھی شریک ہے تو طلاق کا کاغذ لکھ کے اس کے ہاتھ میں دے دیتے. کہ یہ برداشت نہیں, بیوی میری ہو اور محبت کسی اور سے کرے. اے ایھا الانسان یا ایھا الناس, بندہ رب کا کھلاتا وہ ہے, پلاتا وہ ہے, سلاتا وہ ہے, اولاد وہ دیتا ہے, مشکلیں تیری وہ حل کرتا ہے, تو اسے چھوڑ کر اس کی عبادت میں کسی کو شریک کرتا ہے. رب کو یہ شراکت برداشت نہیں ہے. جو مر جائے جو فوت ہو جائے جسے موت آ جائے وہ عبادت کے لائق ہوتے ہیں؟ سادہ سا سوال ہے. کوئی علمی بات پوچھنی ہو تو ہمارے شیخ عدنان موجود ہیں راجہ وال کے مدیر التعلیم. میں تو شریعت کا ایک ادنا سا طالب علم. سادہ سا سوال ہے, اس سید کو نلایا تھا جب اسے موت آئی تھی, جب اسے موت آئی تھی نلایا تھا. ہر مردے کو نلایا جاتا ہے. کفنایا تھا, ہر مردے کو کفنایا جاتا ہے. چار پائی پر اٹھایا تھا, ہر مردے کو اٹھایا جاتا ہے. کمر میں کپڑا ڈال کر قبر پر لٹکایا تھا, چار پائی سے اٹھا کر قبر میں ڈالا تھا. کوئی یہ کہے پوری دنیا کے انسانوں کو چیلنج ہے اس سید دادے کا, کوئی کہے کہ میرے والد خود کفن پہن کر اپنے قدموں پہ چل کر اپنے مقبرے میں داخل ہو گئے تھے, کوئی کہہ سکتا ہے؟ بولو, کسی نے کہا ہے؟ کسی نے آج تک سنا ہے؟ اے سنو, نہلانے والے زندہ, نہانے والا مردہ, کفنانے والے زندہ, جس کو کفن دی جا رہا ہے وہ مردہ. چارپائی پر اٹھا کر لے جانے والے زندہ, اور جسے اٹھا کر لے جایا جا رہا ہے وہ مردہ. کب
قبر کے اندر اتارنے والے اور اترنے والے زندہ اور جس کو اتارا جا رہا ہے وہ مردہ اب ایمانداری سے بتائیے جب مٹی سے اوپر تھا قبر سے باہر تھا نہ سنتا تھا نہ دیکھتا تھا نہ آتا تھا نہ آتا تھا اب جب بند کر دیا اب تو مسلمان کہتا ہے وہ زندہ سنتا نہیں اور یہ مرتا نہیں ہے سنا رب کا کلام مکہ کے باسیوں کا جب یہ دعوت دی گئی بل قالوا انا وجدنا آبانا على امه ہم نے اپنے بڑوں کو ایسے ہی کرتے ہوئے پایا دین وہ نہیں جو بڑے کرے دین وہ جو رب نے آسمان سے محمد کریم کے سینے پر نادل فرمایا اگر نہیں جانتے ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون پھر میں نے شروع میں کہا ہے قرآن پڑھا کر قرآن سمجھا کر وہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے وہ کیا کہتا ہے ان الذين تدعون من دون الله جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو عباد امثالکم وہ تمہاری طرح کے بندے ہیں تمہاری طرح کے انسان ہیں وہ کھاتے تھے پیتے تھے قضاء حاجت کی ضرورت تھی بیمار ہوتے تھے بھلا ذرا ٹھنڈے دل سے سوچئے گا جسے زندگی میں قضاء حاجت کی ضرورت ہو وہ بھی مشکل کشا ہو سکتا ہے وہ میرا رب ہے جو کھاتا نہیں کھلاتا ہے جو پیتا نہیں پلاتا ہے جو سوتا نہیں سلاتا ہے اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم ہر مسجد میں اور میں کہا کرتا ہوں ہم اس رب کو رب نہیں مانتے جسے نیند آ جائے ہم اس مشکل کشا کو مشکل کشا نہیں مانتے جو خود مشکلوں میں پھنسا ہوا ہو ہمارا رب تو وہ ہے جس کو چاہتا ہے مشکل میں پھنسا دیتا ہے اور جب چاہتا ہے نکال دیتا مریم ہے پہلے مشکل میں پھنسایا بغیر خامند کے حاملہ کروایا القاها الى مریم وروح من کا مصداق بنایا فرشتہ کے ذریعے اپنی روح پھونکی اور وہ بھی کہنے لگی کاش اس سے پہلے میں بھولی بسری ہو جاتی کون کیا کہے گی مشکل میں پھنس گئی باہر نکل گئی خوراک کا بندوبست نہیں وہ رزاق ہے اس نے کہا اس کھجور کے درخت کے نیچے آیا درد اسے وہاں لے آیا پیروں کی طرف دیکھ نیچے سے چشمہ جاری کر دیا کہا کھجور کو ہلا اس سے پکی ہوئی کھجوریں رب تیرے گود کے اندر گرا دے جب قوم کے پاس آئی قوم کی زبانیں لمبی ہوئی
مریم نے اشارہ کیا قوم کہنے لگی کیف نکلم من کان فی المہد سبیا بلا بچہ بھی بالا کرتا ہے کہنے کی دیر تھی اس بادشاہ نے عیسیٰ کو قوت گویائی دے کر اعلان کروا دیا انی عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں میری ماں پاک باز وَأُمُّهُ صِدِّيقَةَ ایک اور مقام پر وَأُمُّهُ صِدِّيقَةَ جو مشکلوں میں پھنس جائے وہ مشکل کشا حاجت روا عباد امثالکم وہ تمہاری طرح کے بندے جن کو تم پکارتے قرآن پڑھا کر اپنے گھر میں رکھے ہوئے قرآن کو پڑھ یہی عقیدہ اہل بیت کا ہے یہی عقیدہ سادات کا ہے یہی عقیدہ میرے جد امجد علی کا ہے یہی عقیدہ حسنین کریمین کا ہے اور رب نے چیلنج دے کر کہا جن کو تم پکارتے ہو کہتے ہیں یہ آیتیں بتوں والی اٹھا کر اور وہ پیش کر دیتے فرمایا عباد امثالکم بت کوئی بندے ہوتے تمہاری طرح کے بندے ہیں فدعوہم پکارو ان کو کہو بہاول حق میری دھک اے مولا علی یا شیر خدا میری کشتی پار لگا دینا فدعوہم قبر پر کھڑے ہو کر آوازیں لگاؤ فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو تو قبر سے کوئی جواب تو ملنا چاہیے تھا نا بس چاہیے کہ یہ تمہیں جواب دے اے سنو آپ کے اس گاؤں کے اندر قبرستان ہوگا صبح جائیے قبرستان میں ایک ایک قبر پر بیٹھ کر کہیے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کسی قبر سے جواب آ جائے آپ سچے میں جھوٹا اور اگر سارا دن گزر جائے کسی قبر سے جواب نہ آئے پھر رب سچا رب کا قرآن سچا رب کا نبی محمد کریم سچا صلی اللہ علیہ وسلم کہا فدعوہم پکارو ان کو فلیستجیبوا لکم ہائے ہائے جواب تو آنا چاہیے تھا نا اچھا چلو ایک اور مثال دیتا ہوں موت ہر مسلمان کے گھر میں آتی ہے وہ سید ہو یا امتی ہو ہر گھر میں آتی ہے جب کسی کو موت آ جائے اس کے سرانے کھڑے ہو کر کہنا ابا جان ایک دفعہ تو بول کر کہہ دو بیٹے جان کبھی کسی مردے نے بول کر روتے ہوئے اپنے یتیم بچوں کو چپ کروایا اوے حسنین کریمین رو رہے ہیں کبھی چپ کروایا علی کو شہید کر دیا گیا چپ کروایا فدعوہم قرآن بڑا خوبصورت کلام اس سے خوبصورت کتاب دھرتی پر نہیں ہے ان تدعوہم لا يسمعوا دعاکم تم انہیں پکارو قرآن کہہ رہا ہے یہ تمہاری پکار نہیں سنتے جب سنتے نہیں تو مشکل کیسے حل ہوگی
یہی سوال تو ہم سے کر تو تنہائی میں آ جماعت کے ساتھ آ دن کے اجالے میں آ رات کی تاریکی میں آ ہاتھ اٹھا کر اپنے رب کو ایک دفعہ پکار کر دیکھ اپنے رب کو سامنے پائے وہ رب کہتے رات کی تاریکی میں اس آسمان دنیا پر آ کر کوئی ہے جو مجھ سے مانگے اور مانگنے والے سو رہے ہیں کوئی ہے جو بخشش کا سوال کرے مانگنے والا تیرے در کو چھوڑ کر تیری مخلوق کے در پر کھڑا ہوا ہے وہ عرش معلی سے اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پر نزول فرما کر کہتا ہے کوئی ہے ہم کہتے ہیں نہیں تیرے سے تو نہیں مانگنا تیرے سے تو نہیں مانگنا وہ کہتے ہیں کوئی ہے اور اس زمین پر کچھ ہوتے ہیں جو رات کی تاریکی میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں یا رب اغفر لی وہ رات کو کہہ رہے ہوتے ہیں اللہ تو ہی جانتا ہے میں گناہوں سے لچھڑا ہوا ہوں لوگ مجھے امام بناتے ہیں سید مانتے ہیں چودھری مانتے ہیں اللہ میرے گناہوں کو دھو ڈال وہ آسمان والا کہتا ہے اور ایک اور حدیث قیامت کا دن ہوگا رب اپنے بندے کو قریب بلا کر کہے گا قریب آجا قریب آجا اور کہے گا تو نے فلاں گناہ کیا تھا بندہ کہے گا ہاں کیا تھا دنیا میں کسی کو پتہ لگا بندہ کہے گا نہیں پتہ لگا رب کہے گا جا آج بھی حشر کے میدان میں کسی کو نہیں بتاتا معاف کرتا ہوں اور جا جنت کا مالک بن جا اس رب سے دوستی نہیں لگاتے ان تدعوہم لا يسمعوا دعاءکم ولو سمعوا ما استجابوا لكم وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ اگر بالفرد محال اگر وہ سن بھی لے قیامت تک تجھے جواب نہیں دے سکتے اور حشر کا میدان ہوگا سارے سید اور مرید اور پیر اور فقیر اور امام اور گجر اور خان اور پٹھان سب جمع ہوں گے اور وہ تمہاری شراکت کا انکار کر دیں گے رب کو کہیں گے ہم نے نہیں کہا تھا ہمیں سجدہ کرنا ہم نے نہیں کہا تھا اللہ نے قرآن کے اندر کہا اے عیسیٰ تو نے اور تیری ماں نے کہا تھا ہماری عبادت کرنا عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ تو خوب جانتا ہے ہم نے تو نہیں کہا تھا ہم تو وہی کہتے تھے جو تو کہتا تھا کہ عبادت صرف بولو عبادت صرف اللہ یا ایوہ الناس انتم الفقراء الاللہ تم سب فقیر ہو اللہ کے تم سب محتاج ہو اس رب کے تم سب مجبور ہو اس بادشاہ کے سامنے وہ عزیز ہے غالب ہے ساری دنیا کی انسانیت مل کر اس رب کو کسی بات پر مجبور کر سکتے میں اس رب کی دعوت دیتا ہوں میں آپ کا بھائی ہوں آپ میرے بھائی ہیں جس مسلک سے بھی آپ میرے بھائی ہیں میں آپ کو رب کی طرف بلاتا ہوں وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ اللہ کی طرف پیغام دیتا ہوں اور دنیا کے لوگوں جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو قرآن کہتا ہے لَا يَخْلُقُونَ شَيَّا
انہوں نے دنیا میں ایک ذرے کی بھی تخلیق آپ کے پاس بھینس ہے اس بھینس کو بنانے والا کون ہے آپ کی زمینوں پر لہلہاتی کھیتیاں ان کھیتیوں کو اگانے والا کون ہے آپ نے درختوں کا ذخیرہ لگا رکھا ان درختوں کو ذخیرہ بنانے والا کون ہے لا يخلقون شيئا وهم يخلقون وہ تو خود پیدا کیے گئے جو خود پیدا کیا جائے وہ کسی کو پیدا کر سکتا قرآن سنا کر قرآن سنایا کر اور مجھے خبر ملی ہے کچھ ائمہ حضرات بھی اہل علم بھی تشریف لائے ہیں مختلف مساجد کے ائمہ حضرات میں ان سے بھی کہوں گا اللہ کی توحید کا پیغام ان کو سنا مسئلوں میں مت الجھا ننگے سر پڑھ ٹوپی رکھ کر پڑھ رومال رکھ کر پڑھ امامہ باندھ کر پڑھ ہر طرح نماز ہو جاتی ہے ننگے سر بھی ہو جاتی ہے ٹوپی سے بھی ہو جاتی ہے رومال سے بھی ہو جاتی ہے امامہ سے بھی ہو جاتی ہے نہیں ہوتی تو اس قبر پرست کی نہیں ہوتی جو زندہ کو چھوڑ کر مردے کی عبادت کرتا قرآن کہتا ہے اموات غیر احیاء یہ مردے ہیں زندہ نہیں زندہ نہیں ایمانداری سے بتائیے قرآن سچا کہ مولوی سچا قرآن سچا اموات غیر احیاء قرآن کہتا ہے یہ مردہ ہے زندہ نہیں ہے اور ایک بات بڑی خوبصورت کہی وما یشعرون ایان یبعثون ان بیچاروں کو تو یہ بھی پتہ نہیں کہ کب اٹھایا جائے گا آئے آئے یہ بھی خبر نہیں جبریل امین آئے راوی خطاب کا بیٹا امیر المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہ کہا نبی کے سامنے دو زانو ہو کر بیٹھ گئے سوال کیے مل احسان مل اسلام ایک سوال یہ تھا مت الساعہ قیامت کب آئے گی قیامت کب آئے گی پیغمبر نے فرمایا ان اللہ عنده علم الساعہ قیامت کی خبر تو صرف اس بادشاہ کو خبر وہی قرآن کہہ رہا ہے وما یشعرون ایان یبعثون انہیں کیا پتا قیامت کب قائم ہوگی کب قبروں سے بھاگو گے کب حشر میں پہنچو گے جن کو یہ بھی خبر نہیں کہ کب اٹھایا جائے گا تو اس سے مانگتا ہے اور جس کو خبر ہے اسے مانگتا نہیں ہے اسے مانگتا نہیں ہے اور آخری بات کہتے ہیں شاہ صاحب بغیر وسیلے کے کیسے مانگے آئے خائے سیڑھی لگا کر مسجد کی چھت پر چڑھتے ہو ایس ایچ او کو ملنا ہو تو کونسلر کو ساتھ لے کر جاتے ہو بغیر وسیلے کے کیسے تو نے رب کو ایس ایچ او بنا لیا ہے اور رب کہتے نحن اقرب الیہ من حبل الورید میں تیری شاہراہ سے بھی زیادہ قریب ہوں مانگنا زبان سے یہ زبان ہے اور یہ شاہراہ ہے ہر کسی کی اس چھوٹی سی جگہ پر سیڑھی لگا کر تو دکھا دے تیرا مسلک قبول کر لوں گا اور نہ لگا سکے کہ زبان سے مانگ اور شاہراہ سے زیادہ قریب رب ہے ہاتھ پھیلانا تیرا کام ہے اس خالی جھولی کو بھرنا میرے رب کا کام ہاتھ پھیلا کر تو دیکھ
بدر کا میدان ہے 313 مقابلے میں 1000 ہے نبی سجدے میں پڑا ہوا ہے پھیلا دیئے ہاتھ اللہ میری مکہ کی کمائی ہے میرے مکہ کا بلال ہے میرے مکہ کا صہیب ہے اللہ اگر آج یہ مٹ گئے پھر زمین پر مشکل کشا تجھے کہنے والا کوئی نہ ہوگا مانگا ابو بکر صدیق کہتے ہیں اللہ کے نبی بس کر دیجئے آسمان والے نے فرشتوں کی بارش کر دی وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَسُونَ مانگتا اس سے ہے جس بیچارے کو خبر ہی کوئی نہیں جب وہ اوپر تھا تب بھی خبر نہیں جب اندر تھا تب بھی خبر نہیں یہی عقیدہ ہمارا ہے سیدوں کا یہی عقیدہ ہماری سادات کا ہے اہل بیت کا ہے اور انشاءاللہ اس عقیدے کے مالک سب کے سب اہل بیت کے ساتھ رضوان اللہ علیہ مجمعین جنت الفردوس میں نبی کے پڑوس میں ہوں گے انشاءاللہ بولیے انشاءاللہ جن کا یہ عقیدہ ہے وہ علی اور فاطمہ حسن اور حسین ان کے ساتھ نبی کے ساتھ خلفائے راشدین کے ساتھ جنت الفردوس میں ہوں گے کیوں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ مشکل کشا علی نہیں مشکل کشا پھر سن لو مشکل کشا کوئی پیر فقیر نہیں مشکل کشا اللہ مجھے اسی پر زندہ رکھے اور اسی پر موت نصیب فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين